أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله النبي الأمين وعلى آله وأصحابه وأزواجه وسلم تسليما كثيرا. فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفقه ونفسه. بسم الله الرحمن الرحيم. وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. محترم ناظرين وسامعين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حقوق و فرائض اس سیریز میں آپ تمام کا استقبال کرتا ہوں. پچھلے دروس میں جو بات چل رہی تھی رشتہ داروں کے حقوق کے سلسلے میں، چند اہم باتیں ہم نے سنی ہیں. آج کا جو ہمارا موضوع ہے، صلہ رحمی میں کیا ترتیب ہونی چاہیے، رشتہ داروں کے ساتھ صلہ رحمی کرنے کا جو حکم پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں دیا ہے، اس میں کیا ترتیب ہونی چاہیے، کس کو ہم مقدم رکھیں حسن سلوک میں صلہ رحمی میں، اور کس کو مؤخر کیا جائے، کیا ترتیب، جس کا ذکر جو احادیث میں آیا ہے. تو سب سے پہلے حدیث اس سلسلے میں ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی مشہور روایت، کہتے ہیں ایک شخص نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہو کر عرض کیا، پوچھا من احق الناس بحسن صحابتی، اے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بتائیں کہ لوگوں میں سب سے زیادہ کون اس بات کا حقدار ہے کہ میں اس کے ساتھ صلہ رحمی کروں. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا امک، کہا تمہاری ماں. پھر اس نے سوال کیا، پھر آپ نے کہا تمہاری ماں. پھر تیسری مرتبہ اس نے پوچھا تو آپ نے کہا تمہاری ماں. چوتھی مرتبہ جب اس نے پوچھا تو کہا ابو کا، کہ تمہارا باپ. پھر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا ثم ادنا کا فادنا کا، پھر جو رشتہ داری میں زیادہ قریب ہوگا وہ جو ہے تمہارے صلہ رحمی کا، حسن زیادہ جو ہے حسن صحبت کا جو ہے مستحق ہے، حقدار. تو اس حدیث میں غور کریں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جو ہے صلہ رحمین میں سب سے زیادہ مقدم جو ہے ماں کو کیا ہے. باپ سے پہلے بھی ماں کو جو ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مقدم کیا، اور اس کی وجہ علماء نے بیان کی کہ ماں جو ہے وہ قربانیاں انجام دیتی ہیں، وہ عظیم کام جو باپ نہیں کر سکتا اور اس کے لیے جو ہے لائق بھی نہیں ہے، ماں کے لیے خاص جو ہے وہ کام ہیں، وہ بڑی عظیم قربانیاں ہیں کہ بچے کو جو ہے 9 مہینے تک اپنے پیٹ میں رکھنا، پھر اس کو جنم دینا، اسی طرح 2 سال تک جو ہے اپنے خون کو دودھ کی شکل میں جو ہے پلانا، یہ عظیم قربانیاں ہیں جو ماں جو ہے انجام دیتی ہیں. اس لیے صلہ رحمی میں جو ہے ماں کو مقدم کیا گیا. اسی طرح ایک اور روایت، یہ صحیح بخاری اور صحیح مسلم میں موجود ہیں، ایک اور روایت مقدام ابن معد یکرب رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ان اللہ یوصیکم بامہاتکم ثلاثاً، ان اللہ یوصیکم بآبائکم، ان اللہ یوصیکم بالاقرب فالاقرب. اس حدیث میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اور یہ روایت جو ہے مسند احمد سنن ابن ماجہ کی ہے، جس کو علامہ البانی رحمۃ اللہ علیہ نے سلسلۃ الاحادیث الصحیحہ میں ذکر کیا ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ تمہاری ماؤں کے سلسلے میں تمہیں وصیت فرماتا ہے. 3 مرتبہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا. پھر آپ نے کہا کہ اللہ تعالیٰ تمہارے باپ کے سلسلے میں، والد کے سلسلے میں تمہیں وصیت فرماتا ہے. پھر آپ نے فرمایا کہ تمہارے قریبی رشتہ داروں کے بارے میں اللہ تعالیٰ تمہیں وصیت فرماتا ہے. تو ان دونوں حدیثوں سے یہ بات ثابت ہوتی ہے کہ قرابت داروں میں جو ہے صلہ رحمی حسن سلوک کا جو ہے سب سے زیادہ حقدار اگر کوئی ہیں تو ماں ہیں، ماں کا بڑا مقام ہے. پھر اس کے بعد جو ہے ماں کے بعد باپ کا حق بنتا ہے. پھر اس کے بعد رشتہ داری میں جو سب سے زیادہ قریب ہوں گے ان کے ساتھ جو ہے حسن سلوک کا معاملہ کیا جائے، قریبی جو بھائی ہیں بہن ہیں، پھر چچا ماموں وغیرہ کا جو ہے مقام آتا ہے. اسی طرح جو ان میں محرم رشتہ دار ہیں وہ غیر محرم رشتہ داروں پر جو ہے مقدم ہیں، جیسا کہ ایک حدیث میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، مستدرک حاکم کی روایت ہیں، اس میں یہ الفاظ آئے ہیں بر امک و اباک و اختک و اخاک ثم ادناک فادناک،
کہ تم اپنے ماں باپ کے ساتھ صلہ رحمی کرو، پھر آپ نے کہا کہ بھائی بہنوں کے ساتھ صلہ رحمی کرو، پھر آپ نے کہا کہ جو زیادہ پھر تم سے زیادہ جو قریبی رشتہ دار ہوں، رشتہ داری میں جو زیادہ قریب ہوں ان کے ساتھ جو ہیں صلہ رحمی کرو، حسن سلوک سے پیش آؤ۔ تو اس طرح جو ہیں ہمیں ترتیب معلوم ہوتی ہے کہ رشتہ داروں میں سب سے زیادہ جو ہیں صلہ رحمی کے اگر کوئی مستحق ہیں، حقدار ہیں، تو ہمارے والدین ہیں، اور والدین میں جو ہے ماں کو مقدم کیا گیا ہے، پھر باپ ہیں، پھر جو ہمارے بھائی بہن ہیں، اس کے بعد جو وہ دیگر رشتہ دار ہیں، قریبی رشتہ دار، پھر دور کے رشتہ دار جو ہیں اس میں آتے ہیں۔ اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالی ہمیں صحیح معنوں میں صلہ رحمی اس انداز سے اور اس ترتیب کے ساتھ کرنے کی توفیق عطا فرمائے جو ترتیب ہمیں بتائی گئی ہیں۔ اللہ تعالی ہر ایک کا حق ادا کرنے کی سعادت ہمیں نصیب فرمائے، اور خط رحمی سے اللہ تعالی ہماری حفاظت فرمائے۔ اللہ تعالی دنیا آخرت میں ہمیں کامیابی عطا فرمائے، اور نافرما ہر قسم کی نافرمانی اللہ کی ناراضگی سے اللہ ہماری حفاظت فرمائے۔ آمین ثم آمین، وما علینا الا البلاغ المبین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔